अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माँ जज साहब के घर में बर्तन धोती थी और मैं उनके साथ सफाई करता था। लाइब्रेरी में मौजूद किताब पढ़ पढ़ कर मुझको शौक हो गया कि मैं भी मुकाबले का इम्तहान दे सकूं। एक रोज मैं फर्श पर बैठा अपने टेस्ट की तैयारी कर रहा था कि बेगम साहिबा ने मुझको देखकर गुस्से से घर से निकल जाने को कहा। लेकिन 4 साल बाद जब मैं उस घर में दाखिल हुआ तो मेरे सर पे फूलों की बरसात हो रही थी। सब लोग मुझे देखकर हैरान हो रहे थे, लेकिन सामने खड़ी वो औरत जिसको मैं दिखाना चाहता था कि आज मैं किस मुकाम पर पहुंच गया हूं, जब उसने मुझे देखा तो वाकई उसके कदमों के नीचे से जमीन निकल चुकी थी। वो फौरन आगे बढ़ी और उसने अपनी बेटी से कहा कि इस इंसान से मैं तुम्हारी शादी बिल्कुल भी नहीं करवा सकती। ये नहीं हो सकता। मैं ऐसा होने ही नहीं दूंगी। लेकिन उसकी बेटी उस औरत से भी ज्यादा खुदसर और मुंह फट थी। कहने लगी, शादी तो होगी और आज ही होगी। इसको क्या है? क्या इससे मैं शादी ना करूं? क्या कमी है इसमें? तो औरत ने सबके सामने मेरे एक ऐसा पुराने राज से पर्दा उठाया कि सब लोग हैरान रह गए। लेकिन उसके बाद फिर मैंने भी बाजी पलट दी। मेरा नाम जावेद है और मेरी जिंदगी में सब कुछ ठीक था। मैं अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था, इसलिए वो मेरे बहुत नखरे उठाते थे और मैं बहुत अच्छी जिंदगी गुजार रहा था। लेकिन फिर सब कुछ बदल गया। वो दिन सूरज के निकलने से पहले एक अजीब सी खामोशी लेकर आया था। मेरे अंदर कुछ टूट गया था जब मेरे माँ बाप की लाश को सफेद चादर में लपेटकर हमारे सहन में रखा गया। मेरी आंखों के सामने वो लम्हा आज भी नक्श है, जैसे वक्त वहीं पर रुक गया हो। मेरा बाप जो हमेशा मेरे ख्वाबों की बात करता था, मेरी पेशानी पर हाथ रखकर कहता था कि एक दिन तू बहुत बड़ा आदमी बनेगा। जो हमेशा मेरे साथ बैठकर मेरे होमवर्क में मदद करता था, जो अपनी मजदूरी से थोड़ी सी बचत करके मेरे लिए किताबें लाया करता था, जो अपनी थकन छुपाते हुए मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर अपनी दुनिया भूल जाता था, वो आज खामोश लेटा था। मेरी माँ चीख चीख कर रो रही थी। मोहल्ले की औरतें दलासे दे रही थीं, लेकिन मेरे कानों में कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। सिर्फ दिल की धड़कन तेज थी और एक दर्द सा सीने में उठ रहा था, जैसे सब कुछ खत्म हो चुका हो। दफन करने के बाद जैसे ही हम घर लौटे तो बाहर कर्ज खाहों की कतार थी। वो लोग जिनके साथ मेरे बाप ने कभी वादे किए थे, अब वो वादे हमारे सरों पर कोड़े बनकर बरस रहे थे। हमने एक एक करके सब कुछ बेच दिया। वो छोटा सा फ्रिज, वो छोटी सी टीवी, वो लकड़ी की मेज, वो पंखा, वो चारपाइयाँ, यहाँ तक के वो पुरानी घड़ी जो मेरे दादा की निशानी थी। सब कुछ एक एक करके हाथ से निकलता गया और हमारा घर वीरान होता गया। घर के कमरों में खामोशी बोलने लगी। हमने दिन का खाना खाना छोड़ दिया। सिर्फ शाम को एक वक्त का खाना पकता था। कभी सूखी रोटी, कभी आलू के सालन के साथ दिन गुजरते गए और हालात बदतर होते चले गए। मेरी माँ जो कभी घर से बाहर नहीं निकली थी, अब लोगों के घरों पर काम पर जाने लगी। उसकी आंखों में शर्मिंदगी नहीं बल्कि एक अज़्म था। वो मेरी तरफ देखती थी और कहती थी कि अगर तेरे बाप का ख्वाब अधूरा रह गया तो मैं उसे पूरा करूंगी। वो औरत जो कभी घर के सेहन में बैठी चाय पीती थी, अब सुबह सवेरे उठकर कपड़े बदल कर नाश्ता किए बगैर काम पर चली जाती थी और शाम को जब वापस आती तो उसके हाथों पर छाले होते थे, लेकिन चेहरे पर मुस्कुराहट होती थी, क्योंकि वो मुझे देखकर हिम्मत पकड़ती थी। उसे एक बड़े घर में काम मिला जो शहर के मशहूर जज का था। उस औरत का घर महल जैसा था। वहां की दीवारें कीमती तस्वीरों से भरी हुई थी। फर्नीचर इतना महंगा था कि मैं उसे देखकर हैरान होता था। उनके घर में लाइब्रेरी भी थी जिसमें हर किस्म की किताबें मौजूद थी। मेरी माँ वहां बर्तन धोती थी, खाना बनाती थी और मुझे भी काम पर लगा दिया गया। मैं सफाई करता, फर्श धोता, सोफों की झाड़ पोंछ करता और बाहर का सामान लाता, लेकिन मेरी तवज्जो हमेशा लाइब्रेरी की तरफ जाती। जब भी मैं डस्टिंग करने जाता तो कुछ देर के लिए किताबों के दरमियान खो जाता था। मैंने कानून की किताबें पढ़नी शुरू कर दी। मुझे पता ही नहीं चलता कि कब वक्त गुजर गया। एक दो घंटे ऐसे ही गुजर जाते। मुझे उन किताबों की खुशबू अच्छी लगने लगी। उन लफ्जों में मुझे वो रोशनी नजर आने लगी जिसकी मुझे तलाश थी। वहां की फिजा में सुकून था और मैं हर दिन वहां जाकर कुछ नया सीखता। उनके घर की बेटी बहुत हसीन थी। उसका नाम नीलम था। वो एक ख्वाब जैसी लगती थी। लंबे बाल, बड़ी आंखें, नर्म आवाज और गरूर से भरा हुआ अंदाज।
وہ کبھی میری طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھتی تھی، جیسے میں اس کے لیے ایک سایہ ہوں جو بس ارد گرد موجود ہے لیکن نظر انداز کر دینا کافی ہے۔ میں نے اسے کبھی مخاطب کرنے کی جرت نہیں کی تھی، لیکن ہر بار جب وہ سامنے سے گزرتی تو میرے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی تھی۔ وہ کہتے ہیں نا کہ کسی شاعر کی چلتی پھرتی غزل تھی، بالکل ایسا ہی سین تھا۔ نیلم نام تھا اس کا، اور مجھے تو وہ واقعی ایک قیمتی نگینہ لگتی تھی۔ اس کے ہاتھوں میں ہمیشہ کوئی کتاب ہوتی، اس کے قدم ہمیشہ نرمی سے پڑتے تھے، جیسے زمین پر بھی اس کا حق سب سے زیادہ ہو۔ مجھے اس سے کوئی امید نہیں تھی، کیونکہ میں جانتا تھا کہ وہ کہاں سے ہے اور میں کہاں کھڑا ہوں۔ لیکن پھر بھی اس کا چہرہ میری یادوں میں رہتا۔ میری ماں روز شام کو آ کر تھکی ہوئی آواز میں کہتی کہ وہ جو کر سکتی ہے وہ کر رہی ہے۔ وہ میری ہمت بڑھاتی، لیکن اس کی آنکھوں میں وہ چمک نہیں رہی تھی جو پہلے ہوتی تھی۔ میں اس لمحے سوچتا کہ میرے ماں باپ نے جو خواب دیکھا تھا، کیا وہ یہی تھا؟ کیا میری قسمت میں صرف صفائی کرنا تھا؟ کیا میری تعلیم صرف ایف اے پر ختم ہو گئی؟ لیکن پھر کسی نے مجھے مشورہ دیا کہ میں مقابلے کا امتحان دوں، شاید قسمت میرا ساتھ دے دے۔ مجھے یاد ہے وہ رات جب میں نے پہلی بار اس خیال کو سنجیدگی سے لیا۔ میں نے خود سے وعدہ کیا کہ میں ہار نہیں مانوں گا۔ میں نے اپنی ماں کو بتایا، اس نے میری آنکھوں میں کچھ دیکھا، شاید امید، شاید جنون، شاید وہ روشنی جس کی وہ تلاش میں تھی۔ میرے ایک دوست نے مجھے مکمل سہارا دیا۔ اس نے کہا تیاری کے لیے جو بھی چاہیے ہوگا وہ مہیا کرے گا۔ اس نے کہا کہ وہ جانتا ہے کہ میں ہمیشہ سے قریب نہیں تھا، حالات نے ہمیں کمزور کیا ہے۔ میں نے دن رات پڑھائی شروع کر دی۔ میں نے پرانے نوٹس جمع کیے، لائبریری سے نئی کتابیں پڑھیں، انٹرنیٹ کی مدد لی، پرانے امتحانوں کے پرچے حل کیے۔ میں راتوں کو جاگتا اور دن میں کام کرتا۔ میری ماں رات کو چپ چاپ میرے لیے دودھ رکھتی اور صبح نماز کے وقت اٹھ کر میرے لیے دعا کرتی۔ میں نے ہر لمحے کو قیمتی سمجھا۔ میں نے خواب دیکھنا نہیں چھوڑا، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ اگر میں نے ہمت نہ ہاری تو ایک دن ضرور کچھ بن جاؤں گا۔ ان دنوں کی جدوجہد میرے اندر ایک نئی طاقت بھر رہی تھی۔ میری انگلیوں میں کپ کپاہٹ تھی، آنکھوں میں تھکن تھی، لیکن دل میں ایک آگ جل رہی تھی جو بجھنے کا نام نہیں لیتی تھی۔ میں جانتا تھا کہ امیر ہونا قسمت سے ہوتا ہے، لیکن عظیم بننا محنت سے ہوتا ہے، اور میں وہی عظمت چاہتا تھا جو میرے باپ کے خوابوں میں تھی، وہ خواب جو اب میری آنکھوں کا حصہ بن چکے تھے۔ میں نے جب اپنی تیاری مکمل کرنی شروع کی تو یہ میرے لیے کسی معجزے سے کم نہیں تھا کہ مجھے ساری کتابیں وہیں مل گئیں جن کی مجھے ضرورت تھی۔ میرے پاس وسائل تو نہیں تھے کہ میں مہنگی کتابیں خریدتا یا کسی بڑی کوچنگ اکیڈمی میں داخلہ لیتا، لیکن شاید میرے ارادے سچے تھے اور میری نیت میں کچھ ایسی تڑپ تھی جو مجھے ہر بار اس لائبریری کی طرف کھینچ لیتی تھی۔ وہاں ہر کتاب میرے لیے خزانے سے کم نہ تھی۔ میں روز کی طرح صفائی کرتے کرتے جب لائبریری میں داخل ہوتا تو میری آنکھیں ان کتابوں پر جا ٹکتی جن کے سرورق پر قانون کے اصول درج ہوتے تھے۔ میں انہیں آہستگی سے اٹھاتا، جھاڑتا، پونچھ کرتا اور جیسے ہی موقع ملتا پڑھنے لگ جاتا۔ کبھی کھڑے کھڑے سواد پلٹ لیتا، کبھی کسی کونے میں بیٹھ کر خود کو بھول جاتا۔ میری ماں کو جب یہ سب پتہ چلا تو اس نے کچھ نہیں کہا، صرف ایک جملہ بولا کہ بیٹا، ہماری قسمت اتنی اچھی نہیں ہو سکتی۔ اور وہ جملہ میرے دل میں گہرے زخم کی مانند اتر گیا۔ لیکن میں جانتا تھا کہ ماں کے دل میں مایوسی کی جگہ محبت بھی ہے، وہ بس حالات سے ہار گئی ہے۔ میں نے اسے تسلی دی، کچھ نہیں کہا، لیکن دل میں عہد کر لیا کہ اگر وقت نے اجازت دی تو میں خود کو بدل دوں گا۔ بیگم صاحبہ کی بیٹی نیلم مجھے پہلی بار اس وقت نظر آئی جب میں ان کے بگلے میں صفائی کے لیے بھیجا گیا تھا۔ روشنیوں سے بھرے حال میں وہ سفید لباس پہنے بیٹھی ہوئی تھی اور کتاب پڑھ رہی تھی۔ میں وہیں ایک کونے میں کھڑا اسے دیکھتا رہ گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک الگ ہی چمک تھی، جیسے روشنی بھی اس کے سامنے مانند پڑ جائے۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے وہ خود کو کسی اور ہی دنیا کا حصہ سمجھتی ہو۔ جب اس نے سر اٹھا کر مجھے دیکھا تو ایک لمحے کو میری سانس رک گئی، لیکن اگلے ہی لمحے اس نے اپنی آنکھیں پھیر لی اور ایک تیز لہجے میں کہا، غریب آدمی، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ جاؤ جا کر صفائی کرو۔ اس کے لہجے میں غرور تھا، اس کے الفاظ میں حقارت تھی۔ میں خاموشی سے جھک گیا اور صفائی کرنے لگا۔ اس دن کے بعد جب بھی میں اسے دیکھتا میری نگاہیں خود بخود جھک جاتی، لیکن دل میں ایک جذبہ اٹھنے لگتا۔ مجھے کبھی اس کے رویے پہ غصہ نہیں آیا تھا، مجھے اس کی باتیں بری نہیں لگتی تھی،
شاید محبت ایسی ہی ہوتی ہے۔ وہ جب بھی مجھ سے بات کرتی تو غصے سے بات کرتی، کبھی کہتی تم لوگ صرف کام کے لیے بنے ہو، کبھی کہتی تمہارے جیسے لوگ خواب دیکھتے ہوئے بھی اچھے نہیں لگتے، اور کبھی یوں ہی بے دلی سے مجھ پر آواز لگا کر کوئی چیز منگوانے کا حکم دیتی، لیکن میں ہر بار اسی خاموشی سے سب کچھ کر دیتا کیونکہ مجھے اس کی آواز سننا اچھا لگتا تھا۔ ایک بار وہ باغ میں بیٹھی چائے پی رہی تھی اور میں جھاڑو لگا رہا تھا، وہ بار بار مجھے گھور رہی تھی، پھر اچانک بولی تم کب تک یہاں کام کرتے رہو گے؟ میں نے کہا جب تک حالات اجازت دیں گے۔ تو وہ ہنسنے لگی، کہنے لگی خواب مت دیکھا کرو، تم جیسے لوگ خواب نہیں دیکھا کرتے۔ مجھے یہ بات دل پر لگی، لیکن میں نے پھر بھی کچھ نہیں کہا، میں نے سر جھکا لیا اور اپنے کام میں لگ گیا۔ ایک دن وہ اپنی دوست کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، اس نے مجھے آواز دی اور کہا یہ دیکھو، یہ وہی لڑکا ہے جو ہماری لائبریری کی کتابیں چوری کرتا ہے اور پھر پڑھنے کا بہانہ کرتا ہے۔ اس کی دوست نے زور سے کہکا لگایا اور نیلم نے کہا اگر یہ کبھی کچھ بن گیا تو میں اس کے سامنے سر جھکا دوں گی۔ اس کے الفاظ میرے دل میں تیر بن کر اترے، لیکن میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس کی باتوں میں حقارت تھی، لیکن مجھے محسوس ہوتا تھا کہ وہ جان بوجھ کر ایسا کرتی ہے۔ شاید اس کے دل میں کچھ اور تھا۔ ایک دن بارش ہو رہی تھی، نیلم لان میں کھڑی تھی، میں نے چھتری لے جا کر اس کے سر پر کر دی۔ اس نے ایک لمحے کے لیے مجھے دیکھا اور پھر چھتری میرے ہاتھ سے جھٹک دی اور کہا اپنے اوقات میں رہو، تم ملازم ہو، ملازم ہی رہو گے، یہ کام تمہارے لیے بنے ہیں۔ میں نے خاموشی سے پیچھے ہٹ کر چھتری بند کر لی اور واپس اندر آ گیا۔ اس دن بھی میں نے کچھ نہیں کہا، پر دل میں ایک عہد کیا کہ اگر کبھی کچھ بن گیا تو نیلم کو بتاؤں گا کہ میں صرف صفائی کرنے والا نہیں ہوں۔ میں نے اس کے لیے کبھی غلط خواب نہیں دیکھے، میں اس سے عزت کے رشتے کا خواہش مند تھا۔ میں چاہتا تھا کہ اگر قسمت نے مہربانی کی تو میں اسے وہ مقام دوں جو ایک عورت کو ملنا چاہیے، لیکن تب تک صرف دل ہی میرے ساتھ تھا، قسمت نہیں۔ ایک دن میں کچن میں پانی پینے گیا تو نیلم وہاں کھڑی تھی۔ اس نے مجھ سے کہا تمہیں شرم نہیں آتی؟ دن رات کام کرتے ہو اور پھر بھی کچھ نہیں بن سکے۔ میں نے کہا اگر قسمت نے پلٹا کھایا تو سب کچھ بدل جائے گا۔ اس نے کہکا لگایا اور کہا ہر غریب آدمی یہی کہتا ہے، ہر بے روزگار انسان یہی سوچتا ہے اور یہ سوچتے سوچتے مر جاتا ہے۔ میں چپ چاپ واپس آ گیا، لیکن میرے دل میں ایک آگ سلگ اٹھی۔ میں نے اس کے بعد بھی اپنی محبت کو دل میں دبائے رکھا اور میں نے کبھی اس پر کوئی الزام نہیں رکھا۔ میں نے اس کے غرور کو اس کی تربیت کا حصہ سمجھا۔ میں نے اس کی تلخ باتوں کو بھی قبول کیا کیونکہ مجھے اس سے محبت تھی اور میں اس محبت کو اپنی محنت سے سچ ثابت کرنا چاہتا تھا۔ جب بھی نیلم میرے قریب آتی میرا دل دھڑکنے لگتا، میں اس کی ہر بات یاد رکھتا، ہر جملہ میرے ذہن میں نقش ہو جاتا۔ وہ میرے خوابوں کا حصہ بن چکی تھی، لیکن میں جانتا تھا کہ میرے خواب ابھی قابل قبول نہیں تھے۔ ایک دن وہ میرے قریب آئی اور کہا اگر تم کچھ بن گئے تو شاید میں تمہیں پہچان بھی نہ سکوں۔ میں نے صرف ایک بات کہی وقت سب کو پہچاننا سکھا دیتا ہے، اور پھر بھی وہ ہنسی اور چلی گئی۔ میں نے اس کے بعد زیادہ تر خاموش رہنے کو ہی بہتر سمجھا۔ اس کے لہجے کی سختی کے باوجود میری محبت کم نہ ہوئی تھی۔ میں چاہتا تھا اگر زندگی نے ایک موقع دیا تو میں نیلم کو اپنے دل کی بات بتاؤں گا، وہ بات جو میں کبھی زبانی نہیں کہہ سکا، وہ جذبات جو صرف میرے چہرے سے جھلکتا تھا، وہ خواب جو صرف آنکھوں میں تیرتے تھے۔ لیکن اس وقت تک میں چپ رہا کیونکہ میری اوقات صرف خاموشی کی اجازت دیتی تھی۔ میرا دن نیلم کی یادوں کے سہارے ہی گزر جاتا تھا، بس میں اسے دور دور سے دیکھ کر خوش رہتا تھا۔ جب رات ہوتی سب سو جاتے تو میں باہر برآمدے کی لائٹ آن کر کے وہیں فرش پر بیٹھ کر کتابیں کھول لیتا اور ساری رات پڑھتا۔ میری آنکھیں جلتی تھی، ہاتھ کپ کپاتے تھے، لیکن دل میں جو روشنی جل رہی تھی وہ ان سب تکالیف سے زیادہ روشن تھی۔ میں اپنے خیالوں میں گم ایک نیا جہان بسا چکا تھا، لیکن ایک رات جب میں حسب معمول کتابوں میں کھویا ہوا تھا تو بیگم صاحبہ آ گئیں۔ ان کے چہرے پر غصے کی پرچھائیاں تھیں، ان کی آواز میں وہی سختی تھی جو ہمیشہ ہوتی تھی۔ وہ رکیں اور بولی یہ لائٹ کیوں جل رہی ہے؟ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ وقت کام کرنے کا نہیں، سونے کا ہے۔ اور پھر ان کی نظر میری گود میں رکھی کتابوں پر پڑی۔ وہ چونک گئیں، جیسے انہیں اپنی آنکھوں پر یقین نہ آ رہا ہو۔ انہوں نے سخت لہجے میں پوچھا یہ کتابیں کیوں لے آئے ہو؟ کیا چوری کرنے کا ارادہ ہے؟ بیچو گے یہ؟ تم جیسے لوگ اسی کام کے لیے جانے جاتے ہو۔ میں نے گھبرا کر کہا نہیں بیگم صاحبہ،
मैं चोरी नहीं कर रहा। मैंने बस पढ़ने के लिए ये किताबें उठाई हैं। मैं मुकाबले का इम्तिहान देना चाहता हूँ और अपनी तैयारी कर रहा हूँ। ये किताबें सारा दिन यूं ही पड़ी होती तो मैं इन्हें पढ़ लेता हूँ और बिल्कुल एहतियात से रखता हूँ। मैंने कभी कोई किताब खराब नहीं की, ना उनमें कोई निशान डाला। आप चाहें तो खुद देख लें। लेकिन वो मेरे अल्फाज सुनने के बाद खामोश हो गईं और फिर कुछ लम्हे बाद जैसे उन्हें कुछ याद आ गया, उन्होंने तंजिया अंदाज में कहा, तुम मुकाबले का इम्तिहान दोगे? अपनी शक्ल देखी है, हुलिया देखा है, तुम्हारी औकात क्या है? तुम्हें यहाँ काम के लिए रखा है या ख्वाब देखने के लिए? तुम्हें किसी ने दाखिला लेकर दिया है कि तुम यहाँ पढ़ाई कर रहे हो? ये किताबें वापस रखो और आइंदा इन्हें हाथ भी मत लगाना। ये कहकर वो पलट गईं। उनकी आवाज में जो तहकीर थी उसने मेरी रूह को चीर दिया। और जब वो जा चुकी तो मैंने अपनी दबी जुबान में कहा, इतना भी गुरूर किसी को नहीं होना चाहिए। शायद मेरे लबों से निकला एक शिकवा था, शायद ये मेरे अंदर के जख्मों की आवाज थी, लेकिन मेरी बदकिस्मती के बेगम साहिबा वापस आ चुकी। उन्होंने मेरी बात सुन ली और वो इस बार पहले से ज्यादा गुस्से में थी। उन्होंने चीख कर कहा, तुम ना सिर्फ बदतमीज हो बल्कि नाशुक्रे भी हो। तुम जैसे लोग कभी कामयाब नहीं हो सकते। तुम हमेशा गरीब रहोगे और गरीब ही मरोगे। अब तुम यहाँ एक लम्हा भी नहीं रुक सकते। मैं तुम्हें अभी के अभी निकालती हूँ। मेरी माँ को भी साथ ले जाओ। तुम दोनों यहाँ काम के लायक नहीं रहे। मैंने कुछ कहने की कोशिश की लेकिन उनके चेहरे पर कोई रहम नहीं था। मेरी माँ जो अंदर काम कर रही थी वो जब बाहर आई तो मैंने उन्हें सारी बात बताई। वो घबरा गई, परेशान हो गई। वो रोते हुए बोली कि तूने ऐसा क्या किया? हम कहाँ जाएंगे अब? कौन हमें काम देगा? मैंने उसे तसल्ली देने की कोशिश की लेकिन मेरी आंखों में भी आंसू थे, क्योंकि इस बार मैं सिर्फ नौकरी से नहीं हारा था बल्कि मैंने वो जगह खो दी थी जहां मैंने उम्मीद पालना सीखा था। मेरी माँ के आंसू मेरे दिल पर खंजर चला रहे थे, लेकिन मैंने उन्हें संभाला और कहा कि हम कुछ ना कुछ कर लेंगे। मैं उसे लेकर इस अमीरी के महल से निकला और गुर्बत के एक और अंधेरे में दाखिल हो गया। हमें एक छोटे से घर में काम मिल गया जो पहले से ज्यादा मुश्किल था। वहां काम के बदले खाने को कुछ मिलता था। रहने के लिए एक छोटा सा कमरा मिला जिसमें सांस लेना भी दुश्वार होता था। वहां रोशनी ना थी, ना सुकून, ना वो माहौल था जहां इल्म की बात की जा सकती। मैं दिन भर काम करता और रात को थकन से नढाल होकर सो जाता। मेरी माँ पहले से ज्यादा कमजोर हो गई थी। उसके हाथों में रशा आ गया था, लेकिन वो फिर भी काम पर जाती थी क्योंकि हमारे पास और कोई रास्ता ही नहीं था। मैंने जो तालीम हासिल की थी, जो कानून की किताबों से इल्म हासिल किया था, वो मेरे दिमाग के किसी कोने में दबा रह गया, जैसे किसी ने वो दरवाजा बंद कर दिया हो जिससे उम्मीद की रोशनी आती थी। मैं जब कभी रात को आंख खोलता और छत की तरफ देखता तो मुझे लगता जैसे मेरे ख्वाब मर गए हैं, जैसे मैं वही हो चुका हूँ जिसके बारे में बेगम साहबा ने कहा था। मैंने मुकाबले का इम्तिहान देने का सोचना ही छोड़ दिया। मेरे अंदर वो चिंगारी जैसे बुझने लगी थी। मुझे अपने ऊपर शक होने लगा। मैंने हर उस लम्हे को कोसा जब मैंने खुद से वादे किए थे, लेकिन फिर भी दिल के किसी कोने में एक हल्की सी रोशनी बाकी थी जो मुकम्मल बुझी नहीं थी। शायद ये मेरे बाप की दुआएं थी या माँ की मोहब्बत या वो सफ़ात जो मैंने बार बार पढ़े थे, आज भी मेरे जहन में कहीं मौजूद थे। लेकिन हालात ने मुझे इस कदर जकड़ लिया था कि मैं उन्हें आवाज नहीं दे सकता था। मैं चुपचाप खामोश था, बिखरा हुआ था, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे अंदर वो लड़ाई जारी थी जो शायद एक दिन फिर से बेदार हो जाएगी। वक्त का पहिया जब घूमता है तो वो ऐसे लम्हे सामने ले आता है जिनका तसव्वुर भी इंसान नहीं कर सकता। 4 साल गुजर गए, वही 4 साल जिन्हें मैंने दुख की चक्की में पिस कर गुजारा था। वही 4 साल जिनमें मैंने अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया। वही 4 साल जिनके हर दिन में मेहनत थी, आंसू थे, कुर्बानी थी, खामोशी थी, सब्र था, दुआ थी और यकीन का एक ऐसा अलाव जो कभी बुझने नहीं दिया। मैंने अपनी माँ का हाथ थामा और बेगम साहिबा के उसी बंगले की तरफ रवाना हुआ जहां से हम जिल्लत के साथ निकाले गए थे। लेकिन आज हम अकेले नहीं थे। आज हमारे साथ पूरी एक बारात थी। बैंड बाजे थे, गाड़ियां थी, रोशनियों का सिलाब था, लोगों का हजूम था और हर एक आंख हमें देख रही थी। हर नजर हमारी तरफ थी, हर जुबान पर हमारी ही बात थी। लोग खुशी से झूम रहे थे, नाच रहे थे, गीत गा रहे थे।
اور میں اس سارے منظر کو دیکھتے ہوئے صرف اپنی ماں کے چہرے کو دیکھ رہا تھا، جہاں برسوں کے دکھ مٹ چکے تھے، جہاں خوشی کی وہ روشنی تھی جو ہمیشہ کے لیے بس جانا چاہتی تھی۔ میں اس لمحے کو محسوس کر رہا تھا، جیسے میں خواب جی رہا ہوں، جیسے میں کوئی فلم کا کردار ہوں، جیسے میرے ارد گرد سب کچھ رک سا گیا ہے، جیسے وقت تھم گیا ہے، جیسے زندگی مجھے ایک طویل آزمائش کے بعد ایک خوبصورت انعام دینے پر آمادہ ہو چکی ہے۔ میں اپنے بچپن کے ان دنوں کو یاد کرنے لگا جب میری جیب میں 1 روپیہ نہیں ہوتا تھا۔ میری ماں دوسروں کے برتن دھوتی تھی اور میں فرش صاف کرتا تھا۔ جب میرے ہاتھوں میں جھاڑو ہوتا تھا اور میری آنکھوں میں خواب ہوتے تھے۔ جب بیگم صاحبہ نے مجھے صرف اس لیے نکال دیا تھا کیونکہ میں نے علم کی کتاب کو چھو لیا تھا۔ جب انہوں نے میرے خوابوں کو غربت کی مٹی میں دفن کرنے کی کوشش کی تھی۔ میں یاد کرنے لگا وہ دن جب میں اپنے کمرے کے کونے میں بیٹھا تھا، مایوس تھا، شکست خوردہ تھا، ٹوٹا ہوا تھا۔ میرے اندر کچھ بھی باقی نہیں رہا تھا۔ میرے خواب بکھر چکے تھے، میری امیدیں دم توڑ چکی تھی، میرے یقین کی کشتی ڈوب چکی تھی، اور عین اسی لمحے میرا وہی دوست جو ہمیشہ میرے ساتھ تھا میرے پاس آیا اور بولا، کل تیرا ٹیسٹ ہے اور تو یہاں بیٹھا ہوا ہے۔ میں نے نفی میں سر ہلایا اور کہا، میں کچھ نہیں کر سکتا، میں ایک غریب انسان ہوں، اگر ٹیسٹ دے بھی دوں تو کوئی پیسے دے کر میری سیٹ لے جائے گا، میں کس سے شکایت کروں گا، کون میری بات سنے گا؟ میں وہی جاوید ہوں جسے بیگم صاحبہ نے نکال دیا تھا اور کہا تھا کہ تم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ لیکن میرے دوست نے میری بات نہیں سنی، اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا، تو بس اپنا کام کر، باقی کی فکر نہ کر، تیری ماں کا میں خیال رکھوں گا اور تو بس ٹیسٹ دیا۔ میں نے ٹیسٹ دیا اور جب نتیجہ آیا تو میری آنکھوں میں حیرت کی بجلیاں چمکنے لگی۔ میں پاکستان کے 12 بہترین امیدواروں میں شامل ہو چکا تھا۔ میری کامیابی کی سند میرے ہاتھ میں تھی، میری قسمت کی لائنیں جگمگا اٹھی تھیں، میں نے دن رات کی محنت کو کامیابی میں بدل دیا تھا اور میری پوسٹنگ ڈی سی کے عہدے پر ہو گئی تھی۔ میرے نام کے ساتھ اب ایک عزت دار لقب لگ چکا تھا، جاوید خان ڈی سی۔ اور آج میں بارات لے کر اسی لڑکی کے گھر جا رہا تھا جسے میں نے کبھی دور سے دیکھا تھا، جسے میں نے کبھی خواب میں سوچا تھا، جسے میں دل سے چاہنے لگا تھا، جس کا نام میرے دل کی دھڑکن بن چکا تھا۔ اس لڑکی کا نام نیلم تھا، جو بیگم صاحبہ کی بیٹی تھی، وہی نیلم جو ایک زمانے میں میرے وجود کو نظر انداز کر کے گزر جایا کرتی تھی، لیکن آج وہی نیلم میری زندگی بننے جا رہی تھی۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کا انتخاب کیا تھا، یہ ہمارا فیصلہ تھا، ہماری مرضی تھی، ہماری محبت کا نتیجہ تھا۔ اس میں کسی کے دباؤ کا دخل نہیں تھا، کسی کی رضامندی کی ضرورت نہیں تھی۔ اور جب ہم بارات کے ساتھ اس گھر میں داخل ہوئے تو سب کی نظریں ہم پر ٹکی ہوئی تھی۔ ہر کوئی جانتا تھا کہ یہ وہی جاوید ہے جو کل تک کسی گنتی میں نہیں آتا تھا اور آج سب کے سروں کا تاج بن چکا ہے۔ جیسے ہی میں دروازے پر پہنچا تو بیگم صاحبہ سامنے آ گئی۔ پہلے تو وہ کچھ دیر تک مجھے دیکھتی رہیں، جیسے مجھے پہچاننے کی کوشش کر رہی، کیونکہ میں اب وہ غریب سا لڑکا نہیں تھا۔ اب میرے لباس سے میرے منصب کا پتہ چل رہا تھا، میرے انداز سے میری حیثیت ظاہر ہو رہی تھی۔ لیکن جیسے ہی ان کی نظر میری ماں پر پڑی، ان کا چہرہ زرد ہو گیا۔ وہ ایک دم بول پڑی، یہ کیا مذاق ہے؟ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تمہاری ہمت کیسی ہوئی میری بیٹی کا رشتہ لے کر آنے کی؟ فوراً میرے سامنے کھڑے ایک صاحب بولے، بیگم صاحبہ، یہ کوئی عام انسان نہیں ہے، یہ ہمارے علاقے کے ڈی سی ہیں، یہ وہی جاوید خان ہیں جنہوں نے مقابلے کے امتحان میں ٹاپ کیا ہے اور آج عزت و وقار کے ساتھ آپ کے دروازے پر کھڑے ہیں۔ بیگم صاحبہ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، جیسے کسی نے ان کی ساری انا کو زمین پر دے مارا ہو۔ وہ ہکا بکا کھڑی تھی، ان کی آنکھوں میں حیرت تھی، پریشانی تھی، شکست تھی۔ وہ خاموش ہو گئیں کیونکہ الفاظ ان کا ساتھ چھوڑ چکے تھے، اور میں نے اسی خاموشی میں اپنی فتح محسوس کی۔ میں نیلم کی طرف بڑھا جو دلہن کے لباس میں میرے لیے تیار کھڑی تھی، وہی نیلم جو میرے دل کی آواز بن چکی تھی، وہی نیلم جو میرا خواب تھی، آج وہ حقیقت کا روپ دھار چکی تھی اور میں نے اس کے ساتھ نکاح کر لیا۔ اب وہ میری بیوی تھی، میری ہم سفر تھی، میری زندگی تھی۔ میری ماں کی آنکھوں میں فخر تھا، اس کا سر بلند تھا، میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، کیونکہ میں نے وہ مقام پا لیا تھا جو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ بیگم صاحبہ کے چہرے پر ایک خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ وہ معافی تو نہ مانگ سکیں، لیکن ان کی خاموشی نے اعتراف کر لیا کہ وہ ہار چکی ہیں
और हम जीत चुके हैं। जिंदगी ने हमें वो मुकाम दिया था जिसके लिए हमने सब कुछ कुर्बान किया था। हमने अपना मान रखा था, हमने अपनी इज्जत वापस हासिल की थी, हमने साबित किया था कि मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। और आज का दिन इस बात की गवाही दे रहा था कि ख्वाब अगर सच्चे हों तो हकीकत में बदल जाते हैं। नीलम ने मुझसे अपने रवैये की माफ़ी ज़रूर मांगी थी। वो दिन मुझे आज भी याद है, जब पहली बार हमारी मुलाकात एक नई सूरत में हुई थी। वो मुझे देखकर हैरान रह गई थी, जैसे उसकी आंखें मानने को तैयार नहीं थी, जैसे वक्त ने एक पल में सब कुछ बदल दिया था। अब न सिर्फ मेरी औकात बदल चुकी थी, बल्कि मेरी शख्सियत भी मुकम्मल तौर पर निखर चुकी थी। मेरे अंदाज में एतमाद था, मेरे चेहरे पर वकार था, मेरे लिबास में शान थी, मेरी खामोशी में गहराई थी, और मेरे वजूद में वो मुकाम बोल रहा था जो मैंने सिर्फ अपनी मेहनत से हासिल किया था। नीलम ने मेरे सामने सर झुकाया, धीमी आवाज में कहा, मैं तुमसे माफी मांगती हूँ। मेरे लहजे की सख्ती, मेरे गुरूर और मेरी बातों ने तुम्हें तकलीफ दी। मैं उस वक्त खुद को सब कुछ समझती थी, लेकिन तुमने साबित कर दिया कि सब कुछ बनने के लिए सिर्फ पैसे नहीं, दिल, जज्बा, मेहनत और सब्र चाहिए होता है। उसके लहजे में सच्चाई थी। मैंने बिना कोई शिकवा किए उसकी बात कबूल कर ली, और फिर जब वो मेरी बीवी बनकर मेरी जिंदगी में शामिल हुई तो एक नई कहानी का आगाज हुआ। मैंने उसे अपने बड़े सरकारी घर में लाकर अपनी नई जिंदगी की शुरुआत की। नीलम ने मुझे कभी मायूस नहीं किया। उसने अपने माजी को माजी में छोड़ दिया। वो मेरी हम सफर बन गई। उसने खुद को मेरे साथ मुकम्मल तौर पर हम आहंग कर लिया। अब वो सिर्फ बेगम साहिबा की बेटी नहीं थी, बल्कि एक ऐसी औरत थी जो मेरे दुख सुख को समझने लगी थी, जो मेरी माँ को माँ की तरह चाहती थी, जो मेरे ख्वाबों को हकीकत में बदलने के सफर की साथी थी। उसने कभी किसी पुरानी बात का जिक्र नहीं किया था, न ही कभी किसी माजी की तलखी को याद दिलाया, बल्कि वो हमेशा आगे देखने की बात करती रहती। वो चाहती थी कि हम अपने हाल को खूबसूरत बनाएं, अपने मुस्तकबिल को रोशन करें। उसके रवैये में अब वो नरमी थी जिसकी मुझे हमेशा से ख्वाहिश थी। उसकी मुस्कुराहट में वो खलूस था जो मेरे दिल को सुकून देता था, और उसकी आंखों में वो एहतराम था जो एक मर्द को जीने की ताकत देता है। नीलम अब मेरी जिंदगी की वो रोशनी बन चुकी थी जो हर अंधेरे को मिटा देती। अगर इंसान के इरादे मजबूत हों तो वो पहाड़ों जैसी रुकावटों को भी हटा सकता है। अगर इंसान के दिल में कुछ बनने की लगन हो तो हालात की सख्ती भी उसे नहीं रोक सकती। गुर्बत हो, भूख हो, रिसवाई हो, बेइज्जती हो, नाकामी हो, सब वक्ती होती। असल ताकत इंसान के इरादों में होती है। जो इंसान अपनी राह में आने वाली हर दीवार के सामने डट जाए, वो ही असल में जीता है। दुनिया उसके कदम चूमती है, और जो हारने से पहले हार नहीं मानता, जो रातों को जाग कर दिन की रोशनी बनाता है, जो दूसरों के ताने सुनकर भी अपने ख्वाबों का पीछा नहीं छोड़ता। किस्मत उसका साथ देती है जो किस्मत बदलने की हिम्मत रखता है। जब इंसान खुद पर यकीन रखे तो दुनिया की कोई ताकत उसे नहीं हरा सकती। मेरे लिए भी सब कुछ आसान नहीं था। हर कदम पर ठोकरें मिली, हर मोड़ पर मायूसी मिली, हर रास्ते में अंधेरा था, लेकिन मेरे इरादे रोशन थे। मैंने खुद को हारने नहीं दिया। मैंने साबित कर दिया कि इंसान की पहचान उसकी कोशिश से होती है, ना कि उसकी हालत से। जो खुद को नहीं हारता, जमाना भी एक दिन उसके आगे झुक जाता है। नाजरीन, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। माँ जज साहब के घर में बर्तन धोती थी और मैं उनके साथ सफाई